سردار چاکر خان ڈومکی اسٹیڈیم سبھی میں ڈویژنل اسپورٹس فیسٹیول بسلسلہ 23 مارچ رنگا رنگ تقریب کے ساتھ شروع ہو گیا ہے۔ افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سبھی میر رحمت اللہ گشکوری تھے۔ تقریب میں ضلعی افسران سمیت 5 اضلاع کے اسپورٹس آفیسرز اور کھلاڑیوں نے بھی شرکت کی۔ ڈویژنل اسپورٹس فیسٹیول میں سبھی ڈویژن کے 5 اضلاع سبھی، ڈیرہ بگٹی، کوہلو، زیارت اور ہرنائی کی ٹیمیں شریک ہیں۔ ڈویژنل اسپورٹس فیسٹیول میں فٹ بال، کرکٹ، والی بال، کبڈی، بیڈمنٹن، سائیکلنگ، ایتھلیٹکس اور دیگر گیمز کھیلی جائیں گی۔ ڈویژنل اسپورٹس فیسٹیول رنگا رنگ تقریب کے ساتھ شروع کر دیا گیا ہے۔ مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سبھی میر رحمت اللہ گشکوری نے فٹ بال کو شاٹ لگا کر فٹ بال ٹورنامنٹ کا افتتاح کر دیا ہے۔ اس موقع پر سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔